کہ امام حسین کی وسادت ہوئی تھی اور 7 تاریخ کے دن ان کی مہندی چڑھتی ہے, کلاوہ چڑھتا ہے, اور اسی لیے ہم ان کی مہندی یاد کے اندر ان کی مہندی چڑھاتے ہیں. جو ہے حضرت امام حسین کا آج رات کے دن آپ کی سگائی تازی کا دستور ہو رہا تھا, جو ہلدی پیٹی آپ کے اپنے رسم ہوتی نا ہلدی مہندی کی, وہ رسم تھی آپ کی, اس پرکار کی مہندی چڑھتی ہے آج کل. اس کا اصلی نام کہتے ہیں مہندی حسن. दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाएं लेटेस्ट वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए.